سورت حامد رضا ہے مرشد اختر رضا، سورت حامد رضا ہے مرشد اختر رضا، سورت حامد رضا ہے مرشد اختر رضا، سیرت احمد رضا ہے مرشد اختر رضا، سیرت احمد رضا ہے مرشد اختر رضا، وارث علم نبی ہے مرشد اختر رضا، دین حق کے رہنما ہے مرشد اختر رضا، دین حق کے رہنما ہے مرشد اختر رضا، گلشن احمد رضا کے ایک شگفتہ پھول ہے پرتوے احمد رضا ہے مرشد اختر رضا، پرتوے احمد رضا ہے مرشد اختر رضا، روئے زیبا سے آیا ہے آپ کے علمی وقار، ناصر علم رضا ہے مرشد اختر رضا، ناصر علم رضا ہے مرشد اختر رضا، اہل ازہر نے دیا ہے فخر ازہر کا خطاب، علم سے یوں آشنا ہے مرشد اختر رضا، علم سے یوں آشنا ہے مرشد اختر رضا، قادری رضوی نوری فیض مرشد سے ملا، بالیقی فیض رضا ہے مرشد اختر رضا، بالیقی فیض رضا ہے مرشد اختر رضا، رد کیا ہے نجدیوں کا آپ نے ہر مور پر، در حقیقت حق نما ہے مرشد اختر رضا، در حقیقت حق نما ہے مرشد اختر رضا،
دور نازک ہے مگر تب لیغ میں اعلی مقام آپ اتنے با وفا ہے مرشدی اختر رضا آپ اتنے با وفا ہے مرشدی اختر رضا برکتیں دے یا خدا اختر رضا کی عمر میں اہل سنت کی صدا ہے مرشدی اختر رضا اہل سنت کی صدا ہے مرشدی اختر رضا صدقہ غوث ورا حضرت کی ہو لمبی حیات صدقہ غوث حیات واصف غوث الورا ہے مرشدی اختر رضا واصف غوث الورا ہے مرشدی اختر رضا اور ایک مہکتے رضا یہ بھی رضوی آئینہ ہے مرشدی اختر رضا یہ بھی رضوی آئینہ ہے مرشدی اختر رضا فیض پا کر فیض پا کر آپ کا تو پھر یہی کہتا رہا صاحب فیض و عطا ہے مرشدی اختر رضا صاحب فیض و عطا ہے مرشدی اختر رضا صورت حامد رضا ہے مرشدی اختر رضا سیرت احمد رضا ہے مرشدی اختر رضا